बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर दाव और आपको हाइड पार्क में खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, सिंध पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सूबा है और कराची जो कैपिटल है सिंध का, वो एक पाकिस्तान का फाइनेंशियल हब है। लेकिन पाकिस्तान का जो नेशनल मीडिया है या ओवरऑल अदर देन सिंध से बाहर के जो लोग हैं, वो कराची के अलावा सिंध को बहुत कम जानते हैं, बहुत कम कल्चरली बहुत कम जानते हैं, या वहाँ पे जो काम हो रहा है वो उसके बारे में बहुत कम जानते हैं। जो नेशनल मीडिया पे खबरें आती हैं, दो एक सेगमेंट लाजमी खबरों में होता है, एक घर में कितने बच्चे मर गए और लाड़काना में कितने कुत्तों ने काट लिया, उसके अलावा कोई खबर नहीं आती। और अगर किसी से बारे में बात भी की जाए तो पूछा जाए आप सिंध के बारे में क्या जानते हैं, तो वो कहते हैं जी मैं कराची तो गया हूं लेकिन सिंध कभी नहीं देखा, जो कि बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है। कराची सिंध का प्रोविंस का कैपिटल है, तो उसके बारे में भी पता होना चाहिए। तो दूसरा सबसे बड़ी तनकीद ये होती है सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे के हवाले से अगर बात करें कि वो 12 साल से हुकूमत में है, वहां पे क्या किया सिंध गवर्नमेंट ने, एजुकेशन के बारे में क्या किया, क्योंकि एजुकेशन के बारे में भी कोई अच्छी जो नेशनल मीडिया पे चीजें रिपोर्ट नहीं होती। लेकिन उसके अलावा अगर आप देखें, सिंध जो है कल्चरली जो तौर पे हिस्टोरिकली बड़ा वाइब्रेंट सूबा है, जो कि एक लिबरल सोच रखता है, जो कि सूफिया की सोच रखता है, अमन की सोच रखता है। बड़े बड़े दानश्वर पैदा हुए हैं, बड़े बड़े सियासी कारकुन पैदा हुए हैं, बड़ी मुजाहमत की है उन्होंने हमेशा रुजत पसंदी के खिलाफ, डिक्टेटरों के खिलाफ। लेकिन उसके बावजूद ये इम्पैक्ट नहीं आता। तो इसी सिलसिले में मैंने सोचा कि सिंध के जो जिनको के हम सो कॉल्ड इंटीरियर सिंध कहते हैं, जो कि इंटीरियर सिंध नहीं है, वो सिंध ही है, जो कि लेकिन वहां से जो लोग बिलोंग करते हैं उनको मैं अपने प्रोग्राम पे दावत दूं और उनसे पूछूं कि सिंध में क्या हो रहा है। तो आज हमने डॉक्टर अरफाना मला साहबा को अपने प्रोग्राम में दावत दी है, जो कि प्रोफेसर हैं सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरो में केमिस्ट्री की। उनका टॉपिक तो जो एजुकेशन का है वो बड़ा ड्राई समझा जाता है साइंस का, लेकिन वो एक बड़ी ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं। वुमेन मार्च में उन्होंने बड़ा रोल अदा किया और वो एक ह्यूमन राइट्स के लिए पाकिस्तान में बहुत काम कर रही हैं। उन्होंने वो मलाला की बड़ी सपोर्टर हैं, वुमेन एम्पावरमेंट की बड़ी सपोर्टर हैं। तो आज हम उनसे बात करेंगे कि सिंध में एजुकेशन की इस वक्त क्या सूरत हाल है। जी डॉक्टर साहब, खुश आमदेद आपको मेरे प्रोग्राम में। और मैंने काफी इंट्रोडक्शन में बातें कह दी और उसमें सवाल भी पूछ लिए, तो ओवर टू यू। अच्छा, एजुकेशन के हवाले से सबसे पहले तो आपने जो इंट्रोडक्शन कराया वहीं से ही आपको एक फील आई होगी कि सिंध को नेशनल मीडिया में जो सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम मीडिया है, जिसको हम नहीं कहते क्योंकि सिंध में सिंधी मीडिया है और सारी अखबारें सारी टीवी चैनल सिंधी में होते हैं, तो बहुत कम लोग सिंध के जो है वो उर्दू मीडिया देखते हैं, कराची और हैदराबाद के अलावा। तो उस मीडिया में एक हमेशा सिंध का नेगेटिवली इमेज पोर्ट्रे किया जाता है कि सिंधी चाहले हैं, वडेरे हैं, हर किस्म की जो मजाक है वो सिंधियों की उड़ाई जाती है और ये भी एक इम्प्रेशन होता है कि सिंध की सूरत हाल तबाह हाल है। जबकि मैं दावे से कह सकती हूँ कि पाकिस्तान के ओवरऑल जो तरक्की के इंडेक्स हैं वो रिलेटिवली मोर और लेस एक जैसे ही। अगर आप मुल्तान में घूम रहे हैं, अगर आप भावलपुर में घूम रहे हैं और आप चलते चलते सखर में आ जाएंगे तो आपको कोई खास डिफरेंस महसूस नहीं होगा। सवाए इसके के पंजाब के अंदर जो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से नेशनल हाई, तो वो भी एक फेडरल गवर्नमेंट का इदारा है। जो रोड रास्ते सिंध में बनाने चाहिए थे वो नहीं बनाए गए हैं, क्योंकि लोगों के पास ये इंप्रेशन कैसे जाएगा कि सिंध की सूरत हाल खराब है। तो ये एक ग्रांड स्कीम है, एक डिजाइन के तहत ये सारा एक इंप्रेशन डेवलप किया गया है कि सिंधी ना हिले और अपने ऊपर हुक्मरानी नहीं कर सकते, तो कोई अल्टरनेटिव और लिहाजा फेडरेशन की तरफ से वहां से कोई हुक्मरान आ जाए और मुसलत किया जाए सिंध के ऊपर। दूसरी बात, आपने तालीम के हवाले से बात की, तो तालीम के हवाले से अगर पाकिस्तान में देखें तो मिलियंस के करीब बच्चे हैं जो स्कूल से बाहर है, और ओवरऑल पाकिस्तान में देखें तो 60% जो आपकी स्कूल एजुकेशन है वो प्राइवेट सेक्टर के पास चली गई और गवर्नमेंट के पास सिर्फ 30% 40% स्कूल एजुकेशन रह गई है। उसमें भी जो 60% प्राइवेट सेक्टर के पास एजुकेशन चली गई है फ्रॉम प्राइमरी अप टू यूनिवर्सिटी लेवल, उसमें भी मदारिस को हमने एक्सक्लूड किया हुआ है। अगर मदारिस को भी इंक्लूड कर लें
تو یہ پرسنٹیج 70% کے قریب چلی جاتی ہے. تو اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کا یہ کام ہے, آئین ایک ریسپانسبلٹی ہے پاکستان کے اندر کہ وہ تعلیم, کیونکہ 95A شاید آئین کا وہ کانسٹیٹیوشن ہے جس میں تعلیم کو لازمی قرار دیا گیا ہے اور گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری رکھی گئی ہے کہ وہ تعلیم پرووائڈ کرے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ یہ ہے کہ جب پاکستان کی تباہی کا قصہ شروع ہوتا ہے تو اس کی ساری جو ہم پیچھے جا کے تاریخ میں دیکھتے ہیں تو وہ سب سے زیادہ جو نیگیٹو کردار ہے وہ ضیاء الحق نے ادا کیا. ضیاء الحق کے دور میں یہ پرائمری ایجوکیشن اور اسکول ایجوکیشن کی جو پرائیویٹائزیشن تھی اس کو سپورٹ کیا گیا اور وہیں سے یہ پرائیویٹائزیشن کا عمل جو ہے وہ شروع ہوا ہے. اور اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تعلیم کا نہ صرف ہمیں اسکولنگ دیکھنی ہے کہ اسکولس اویلیبل ہے کہ نہیں, ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑ جاتا ہے کہ کنٹینٹ کیا ہے جو ہم بچوں کو پڑھا رہے ہیں, اس کے اندر ہے کیا جس کو تعلیم کے نام پہ ہم پڑھا رہے ہیں. کیونکہ تعلیم بہت پڑھے لکھے جو ہمارے IBA کا پڑھا لکھا ایک لڑکا ہے, IBA کراچی جو ون آف دا بیسٹ انسٹیٹیوٹ آف پاکستان, اس کا پڑھا لکھا لڑکا بھی جا کے سبین محمود کو قتل کرتا ہے. تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا, دو ہمارے پاس چیزیں ہونی چاہیے, ایک تو تعلیمی ادارے کتنے میسر ہیں اور کنٹینٹ کیا ہے جو تعلیم ہم دے بھی رہے ہیں. اگر ادارے جہاں پہ ہیں بھی تو وہاں پہ اس تعلیم کے نام پہ ہم بچوں کو کس قسم کی تعلیم دے رہے ہیں. تو یہ بھی ایک میرا یہ کا موضوع جی ہے. بالکل, میرا یہ ایک یہی سوال آپ سے نیکسٹ یہی سوال تھا میرا کہ دیکھیں تعلیم جو ہے وہ آپ دو حصوں میں تقسیم کر سکتی ہیں. ایک ہے آپ کی ہائی اسکول سے اوپر گریڈ 12 کے بعد یونیورسٹی کی پروفیشنل ہے ایجوکیشن, وہ آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بن رہا ہے, جو آپ کی پروفیشنل ایجوکیشن ہے. جو ہائی اسکول کی ایجوکیشن ہے وہ آپ کی جو معاشرے کو اچھا بناتی ہیں یا برا بناتی ہیں یا ٹالرنس پیدا کرتی ہے یا انٹالرنس پیدا کرتی ہے, وہ اس سلسلے میں جو پرائمری کی اور ہائی اسکول کی جو تعلیم ہے اس میں سندھ کیا کر رہا ہے اور کیا چینجز آئی ہیں سندھ میں, کس قسم کا کانٹینٹ. پہلے تو 18th امینڈمنٹ سے پہلے ایجوکیشن پالیسیز پروونسز نہیں بناتے تھے, ایجوکیشن پالیسیز فیڈریشن کی طرف سے آتے تھے اور ایجوکیشن پالیسیز میں یہ واضح طور پہ لکھا جاتا تھا کہ بچوں کے اندر آپ اس کے لیے اپنے دین کے لیے پیار پیدا کریں, پاکستان کے لیے پیار پیدا کریں, اردو کے لیے پیار پیدا کریں. تو اس کا مطلب ہے آپ لینگویج ڈائیورسٹیز کو نیگیٹ کریں, آپ ریلیجس ڈائیورسٹیز کو نیگیٹ کریں اور آپ کلچرل ڈائیورسٹیز کو نیگیٹ کریں. تو پہلے ہی ایک پاکستان کی جو ایجوکیشن پالیسیز ڈاکومنٹس ہے, کوئی بھی صوبہ اگر کوئی بھی کیریکولم ڈیزائن کرتا ہے تو ود ان دا بارڈرس جو وہاں سے آؤٹ لائن دی جاتی ہے اس کے اندر کیا جاتا ہے. 2010 سے پہلے تو پورا کا پورا جو آپ کا کنٹینٹ ہوتا تھا آپ کے اس کا ٹیکسٹ بک کا, وہ فیڈریشن سے گائیڈ لائن کے تحت آتے تھے. لیکن 2010 کے بعد کے پاس آیا میرے اندر خاص طور پہ 2 مرتبہ گریڈ تک, اس میں کوشش یہ ضرور کی گئی ہے کہ جہاں پہ محمود غزنوی پڑھا رہے تھے وہاں پہ سندھ کے جو ہیروز تھے ان کے بارے میں جو لیسنس ہیں وہ ایڈ کیے جائے. تو کانٹینٹ وائز اور اخلاق کا جو کانٹینٹ ہے نان مسلم سے ان کے لیے اخلاقیات کو لازمی کیا جائے. ان کا سلیبس ڈیزائن ہوا کہ وہ نان مسلم جو ہمارے بچے ہیں وہ بھی اسلامیات پڑھ رہے تھے تو ان کے اس پر ان کا حق ہے کہ وہ اسلامیات نہ پڑھیں اور وہ اخلاقیات پڑھتے تھے. تو سندھ میں وہ سلیبس روایت ہو اور اس فیکٹ کو اکنالج کیا گیا کہ ان کو حق ہے کہ وہ اخلاقیات کو پڑھیں. تو اپ ٹو 3rd گریڈ سے لے کے میٹرک تک ان کے لیے سلیبس ڈیزائن کیا گیا اور لینگویجز کے حوالے سے سلیبس کو ڈیزائن کیا گیا. آپ کو پتا ہے کہ سندھ میں یونیورسٹی کی سطح تک سندھی لینگویجز میں آپ پیپر دے سکتے ہیں. دیٹ از دا آفیشیل لینگویج آف گورنمنٹ آف سندھ. اردو اور سندھی ساتھ ہوتے ہیں. تو پہلے یہ الو نہیں کیا جاتا تھا, کراچی یونیورسٹی میں یہ اجازت نہیں تھی کہ اگر سندھی میں اس میں کسی اور پرچے میں سوشالوجی میں اسٹوڈنٹ اپیئر ہو رہا ہے تو وہ اردو میں تو پیپر دے سکتا تھا لیکن اگر سندھی اسپیکر ہے تو سندھی میں نہیں دے سکتا تھا. تو اب یہ ہو گیا ہے کہ وہ سندھی میں پیپر دے سکتا ہے. لیکن یہ جو چیزیں ہیں ان کے تو لانگ ٹرم میں آپ کو امپیکٹ نظر آئیں گے کہ آگے جا کے جو اگلی نسل ہوگی. لیکن بنیادی طور پہ جو ریڈیکل چینجز ہونی چاہیے کیریکولم میں وہ ابھی تک نہیں ہوئی ہے. اس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ اب بھی فیڈرل گورنمنٹ آپ نے سنا ہوگا سنگل نیشنل کیریکولم, یہ جو بھوت سوار ہے ہماری فیڈرل کے اوپر
کہ پاکستان میں ایک نیشن، ایک زبان، ایک مذہب، یہ دو قومی نظریہ جو ہے اس کا بھوت ابھی تک اتر نہیں رہا ہے. تو وہ تلے ہوئے ہیں کہ پورے ملک کو ایک فیبرک میں ایک زبردستی آپ اپنے جو تعلیمی ادارے ہیں، تعلیم کا کانٹینٹ ہے، آپ کا انفارمیشن ہے، اس کو یوز کر کے اس پروپیگنڈا کو آپ بچے کے ذہن کو پوائزن کریں. تو یہ تو اب طے ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ کے نالج میں بھی ہوں گی کہ یہ ہو رہا ہے. اور اس جی پہ بالکل. جو سندھ تھوڑی بہت چینجز انٹروڈیوس کرائی تھی کیریکولم کے حوالے سے، کچھ پروگریسو کانٹینٹ اس میں ایڈ کیا تھا، کچھ کلچرل کانٹینٹ ایڈ کیا تھا، کچھ ہسٹوریکل کانٹینٹ ایڈ کیا تھا، جہاں پہ راجہ ڈاہر کو ولین کر کے پیش کیا جاتا تھا. اس کا ایک چینج ہوا تھا کہ بھائی انویڈرز کون تھے. تو اس کے اوپر اب سنگل نیشنل کیریکولم کی تلوار لٹک گئی ہے کہ سارا کیریکولم ایک ہونا چاہیے. دوسرا یہ کہ سندھ گورنمنٹ بھی ریڈیکل چینجز جو ہے وہ کرنے میں ابھی تک ناکام رہی ہے. کہ آپ بچوں کو اگر پڑھا رہے ہیں اور ان کا ایک سٹیزن شپ والا رول ڈیولپ کر رہے ہیں، تو ابھی تک سیوکس سے آپ کی جاگرافی ہے کرا سکتی ہے سندھ گورنمنٹ بھی میٹرک کے لیول تک. لیکن ہمارے بھی ان کے ساتھ ڈائلاگ چل رہے ہیں اور وہ بھی ایکنالج کر رہے ہیں کہ وہ اس سلسلے میں کام کر رہے ہیں. اور کسی طریقے سے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے، سیوک سے جو جاگرافیکل باؤنڈریز ہے سندھ کی، کلچرل باؤنڈریز کے اندر جو کانٹینٹ ہے اس کو کیریکولم کا حصہ بنائیں. تو اگر کیونکہ سندھ کے جو لوگ ہیں وہ بہت زیادہ پوزیسو ہیں اپنی کلچرل آئیڈینٹی کے حوالے سے اور زبان کے حوالے سے، تو پریشر بھی بڑھ جاتا ہے گورنمنٹ کے اوپر. جو تھوڑی بہت چینجز ابھی کی ہیں وہ کافی بہتر ڈائریکشن میں، تو ہم امید کر سکتے ہیں کہ اگر سنگل نیشنل کیریکولم کا جو ایک اوپر سے ایجنڈا آیا ہوا ہے، یہ چاہ رہے ہیں کہ پورے کی پوری قوم جو ہے شاید دولے کے چوہوں کی طرح کیپنگ کر دیں ان کی، اور ایک ہی قسم کے آپ چوہے پیدا کریں. اگر اس کو ریزسٹ کرنے میں سندھ گورنمنٹ کامیاب ہوگی، کیونکہ سندھ کے اندر بہت زیادہ ریزسٹ ہے سنگل نیشنل کیریکولم کے حوالے سے. تو جو ڈائریکشن ہے اس وقت کیریکولم کو جو ریفارم کر رہے ہیں، تو ہم توقع کر سکتے ہیں کہ ود ان 5 ایئرس کافی چیزیں جو پرج ہو جائیں گی، اس سے جو انتہا پسند کے ایلیمنٹ ہے وہ نکالے جائیں گے، اس سے جو جینڈر ڈسکریمنیشن والی چیزیں ہیں وہ نکالی جائیں گی. تو اس پہ کام ابھی ہو رہا ہے، جیسے ہم کہیں کہ ورک ان پروسیس ہے، لیکن جتنی زیادہ پیریاٹائز کرنا چاہیے، جتنی کنسنٹریشن ہونی چاہیے وہ ابھی بھی لیکنگ ہے. پریشر کی طرف سے گورنمنٹ اس میں انیشیٹوز لیتی ہے، لیکن گورنمنٹ کی اپنی جو پولیٹیکل ول ہے وہ بہت کمزور ہے، اب بھی کمزور ہے ایون پیپلز پارٹی گورنمنٹ کی. رہی بات آپ کی تعلیمی اداروں کی کہ اسکولس کے حوالے سے اور کالجز کے حوالے سے، تو یقیناً جس تناسب سے آبادی بڑھی ہے اور جس تناسب سے چیزیں اتنی زیادہ سندھ کے اندر مائگریشن ہوئی ہے باہر سے، خیبر پختونخوا سے، بلوچستان سے اور پنجاب سے جتنی زیادہ مائگریشن ہوئی ہے سندھ کے بڑے شہروں میں، تو بہت زیادہ پریشر آیا ہے تعلیمی اداروں کے اوپر. اس حوالے سے تعلیمی ادارے جو بننے چاہیے تھے اتنے زیادہ نہیں بنے ہوئے ہیں. اب بھی بہت سے بچے جو دیہاتی علاقوں میں جہاں پہ پرائیویٹ اسکول سسٹمز نہیں پہنچے ہیں، تو وہ اسکول سے باہر ہیں. خاص طور پہ جو لڑکیاں ہیں، کیونکہ لڑکیوں میں ایک دیہاتی سسٹم ہے جہاں پہ لڑکیاں 4-5 کلومیٹر دور چل کے کسی اسکول میں نہیں جا سکتی. تو وہاں پہ بچیاں جو ہیں وہ تعلیم کے زیور سے محروم ہیں. اس حوالے سے ہمارا ہمیشہ یہ گورنمنٹ سے مطالبہ رہا ہے. اب جا کے گورنمنٹ نے ایک پالیسی ڈیزائن کی ہے کہ کلسٹرز بنائے جائیں جہاں پہ 4-5 پرائمری اسکول ہے، ایک سینٹر میں ایک سیکنڈری اسکول بنایا جائے، اور وہاں پہ اس طرح ایکسس ہو کہ وہاں اسکول بسز چلائی جائیں جو بچوں کو خاص طور پہ ہائی اسکول تک لے کے آئیں. لیکن یہ ابھی پیپر پہ ہوا ہے، یہ ڈاکومنٹس اور یہ پالیسی پیپر پہ بن کر اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی ہے. تو سندھ کے اندر 40,000 کے قریب پرائمری اسکول ہیں اور 40,000 پرائمری اسکول کے اوپر کوئی 4,000 کے قریب سیکنڈری اسکول ہے. تو پرائمری سے سیکنڈری تک آتے آتے تقریباً 40% بچے ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں ڈیو ٹو لیک آف اسکولس. قریب میں اسکول نہیں ہوتے، اور اس میں بہت بڑی تعداد جو ہوتی ہے 40% اگر لڑکے ڈراپ ہو جاتے ہیں تو 60% کے قریب لڑکیاں ڈراپ ہو جاتی ہے کیونکہ نہیں پہنچ سکتی. اس کے بعد آپ کے پورے سندھ کے اندر 350 کے قریب کالجز
तो और उसमें 150 के करीब कॉलेजेस सिर्फ कराची शहर के अंदर है, बाकी 150 पूरे सिंध के अंदर है। तो कॉलेजेस उनकी भी काफी कमी होती है, तो बहुत कम स्टूडेंट्स कॉलेज तक आते हैं, और यूनिवर्सिटीज पर जो है वो 15 के करीब पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज हैं। लेकिन अब पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट ने सिंध के अंदर जितनी भी यूनिवर्सिटीज बनी है, सवाई यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध के, यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध जो है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बनाई थी, और ये पाकिस्तान बनने के साथ बनी थी। कराची यूनिवर्सिटी दूसरे साल में बन गई थी, एनईडी यूनिवर्सिटी पाकिस्तान बनने से पहले मौजूद थी। बाकी जितनी भी जामियात हैं के अंदर कुछ जामियात, नवाबशाह में 2 जामियात हैं, खैरपुर में एक यूनिवर्सिटी है। ये सारी जामियात है, ज़रा यूनिवर्सिटी है, डंडो जाम, ये सारी जामियात जुल्फकार अली भुट्टो के दौर में बनी थी। तो जुल्फकार अली भुट्टो ने पॉलिटेक्निक कॉलेजेस हैं, वो जुल्फकार अली भुट्टो के दौर में एस्टेब्लिश हुए थे। जैसे कि ये सारी जामियात जुल्फकार अली भुट्टो के दौर में बनी, तो ज़िया के दौर में इन जामियात को प्रोजेक्ट और प्रमोट नहीं किया गया, इनको बजट नहीं दिया गया। ये जामियात जिस नहज पे जानी चाहिए थी, जो उनकी डेवलपमेंट होनी चाहिए थी, वो डेवलपमेंट बहुत रुकी। और उसके बाद अब जाके आप गैप देख लें कि फ्रॉम 70 आफ्टर 77 अप टू 2010 कोई नई यूनिवर्सिटी सिंध में नहीं बनी थी। 2077 to 2008 आप कह रही हैं? फ्रॉम 77 अप टू 2008 तक कोई यूनिवर्सिटी सिंध में नहीं बनी। कोई नहीं, ये तो बड़ी आप शॉकिंग खबर दे रही है। ये तो इतने बुरे हालात मेरे नॉलेज में भी नहीं थे कि ऐसा किया कोई जामिया नहीं हुई। पीपल्स पार्टी के दोबारा इक़्तिदार में आने के बाद पीपल्स पार्टी ने, क्योंकि हम कितना भी इख्तिलाफात करें, लेकिन ये क्रेडिट पीपल्स पार्टी को जाता है कि पीपल्स पार्टी ने 2007 से लेके अब तक 2021 तक 15 नई जामियात इस्टेब्लिश की हैं, बहुत ज्यादा गर्ल्स ओपन किए हैं, और एक नया जो कॉन्सेप्ट पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में आने के बाद के लड़कियों का कैडेट कॉलेज, पाकिस्तान के किसी खिते में लड़कियों का कैडेट कॉलेज नहीं है। नवाबशाह में, नवाबशाह आपको पता है कि ट्राइबल इलाका है, बड़ा कंजर्वेटिव, और वहाँ पे बहुत से बलोच कौम से ताल्लुक रखने वाले अफराद के आबाद हैं। तो वहाँ पे लड़कियों का कैडेट कॉलेज, जहाँ पे लड़कियों को फिजिकल ट्रेनिंग दी जाए कि वो अपना दिफा भी कर सकें, बाहर निकल सके, तो वो मेंटली एम्पावर्ड हो, अच्छी क्वालिटी एजुकेशन हो, लेकिन वो फिजिकली भी फिट हो कि अपने आप को आर्मी में जाना चाहे, एयरफोर्स में जाना चाहे, पुलिस में जाना चाहे तो जा सकती हैं। तो ये चीजें बहुत अच्छी हैं कि आप नवाबशाह में अगर 1000 बच्चों को भी कैडेट कॉलेज में पढ़ा रहे हैं और वो पढ़ के बाहर आएंगी, तो एक देहाती और कंजर्वेटिव जो जिस माहौल में एक पैराडाइम शिफ्ट होगा, जिसमें बेशक टाइम लगेगा, लेकिन स्टेप इन द राइट डायरेक्शन हम कह सकते हैं कि ये हुआ है। अच्छा, तो ये सारी चीजें जी। अच्छा, मुझे ये एक और सवाल पूछना था। एक तो देखें, मुझे जो मैं अभी कनाडा में हूँ, तो मुझे एक आइडिया है कि पाकिस्तान में जो रट्टा सिस्टम है, अगर हम करिकुलम चेंज भी कर लें और जो चीजें पढ़ा दें, तो वो हम एक माइंड में हमारे करैक्टर बिल्डिंग नहीं होती, उसमें सिर्फ हम एक पास करने के लिए वो पढ़ लेंगे कि जो भी है दीनियात भी पढ़ा दें बेशक से, कि झूठ बोलना बुरी बात है, लेकिन हम बाहर निकल के प्रैक्टिकली जब जाते हैं तो सारे काम करते हैं। ये इसी तरीके से कोई भी आप नॉन मजहब की भी तालीम दे दें, अपने हीरोज को चेंज कर लें, तो टीचर्स की ट्रेनिंग जो है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमारा बिल्कुल एक डिवाइड है प्रैक्टिकल लाइफ और कॉलेज में पढ़ा। बल्कि लोग मजाक उड़ाते हैं, जी वो हमने भी कॉलेज में यही पढ़ा था जी। अगर किसी से बात करें आइडियल, तो अगला बंदा जवाब देता है, जी हम भी यही पढ़ते होते थे। ठीक है, हमने भी यही किताबें पढ़ी हैं, लेकिन प्रैक्टिकल इसको कैसे, आप ब्रिज को कैसे, गैप को खत्म करेंगे आप लोग, कि प्रैक्टिकल जब दुनिया से बाहर, स्कूल से बाहर जाएंगे और स्कूल के अंदर होंगे जब? इसमें टीचर्स ट्रेनिंग से ज्यादा आपकी ओवरऑल क्वालिटी एजुकेशन के इस वक्त क्राइसिस है, जिसको हमें एक्नॉलेज करना पड़ेगा। क्योंकि इशू ये हो रहा है कि आपकी जो अपॉइंटमेंट्स हुई स्कूल्स के अंदर वो पॉलिटिकल बेस पे हुई। आपकी पूरा का पूरा जो मेरिट सिस्टम है वो पूरा डिस्ट्रॉय हो गया। अगर आप मैट्रिक पास है, मैट्रिक फेल बंदा आपका टीचर लग गया, तो वो क्या पढ़ाएगा? एक तो इशू ये है। और इसमें भी तो ये कब हुई अपॉइंटमेंट की? एक पीपल्स पार्टी की हुकूमत पे स्पेशली बड़ा ये इल्जाम लगता है कि जब सिराज दुरानी साहब थे और वो अपने क्या नाम, जी वो पीर मजहर हक साहब थे जब। हाँ, पीपल्स पार्टी को भी बाइज्जत बरी नहीं कर सकते, लेकिन पहली मर्तबा
جو یہ بلک میں اپائنٹمنٹس ہوئی اس میں ٹیچنگ میں خاص طور پہ پرائمری اسکولس میں، یہ غوث علی شاہ کے دور سے شروع ہوئی، کیونکہ اچھا جب غوث علی شاہ سندھ کے وزیر اعلیٰ تھے، اور آپ کو پتا ہے کہ غوث علی شاہ کا تعلق کبھی پیپلز پارٹی سے نہیں رہا، تو جی جی فرسٹ بالکل ٹائم غوث علی شاہ کے دور میں شروع ہوئی۔ اس کے بعد جب جام صادق علی سندھ کے وزیر اعلیٰ بنے پیپلز پارٹی کو سے ہٹ کے 19 اس وقت بھی بہت بڑے تعداد میں جی جی یہ جعلی بھرتیاں ہوئی اساتذہ کی، اور پہلی مرتبہ محمد خان جونجو کے دور میں یہ تصور لایا گیا کہ مسجد اسکول قائم کیے جائیں، کیونکہ جی آپ بالکل ہر جگہ پہ آپ اسکول نہیں بنا سکتے، آپ کے پاس عمارتیں نہیں ہیں، تو آپ مساجد میں اسکول چلانا شروع کر دیں۔ تو وہ ایک جو دینی تعلیم اور فارمل ایجوکیشن کا ڈفرینس تھا، وہ محمد خان جونجو کے دور میں یہ مساجد میں اساتذہ اپوائنٹ کیے گئے، اور ان میں زیادہ تر تو وہی تھے جو وہیں پہ پیش امام تھے، کوئی جھوٹا سچا سرٹیفکیٹ لے کے آئے اور وہاں پہ ٹیچرز لگ گئے، اب وہ آ جی گئے بالکل تو ان کو وہ لمبے چلے، تو الزام پیپلز پارٹی کو دیتے ہیں، لیکن 3 یہ ادوار ہیں اگر آپ تاریخ میں اٹھا کے دیکھیں تو ان 3 ادوار میں خاص طور پہ جو ٹیچرز کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے سندھ کے اندر، اس میں بہت زیادہ جو ہے میرٹ کو لتاڑا گیا ہے، اور چوتھی مرتبہ یہ جو اپوائنٹمنٹ ہوئی وہ پیپلز پارٹی کے جو پیر مظہر الحق صاحب جب وزیر تعلیم بنے، تو جی جی پیر مظہر الحق کا مقابلہ جام صادق علی کے ساتھ تھا شاید، تو پیر مظہر صاحب نے بھی بہت زیادہ ایجوکیشن میں جعلی بھرتیاں کی، اور کوئی 38,000 کے قریب اپوائنٹمنٹس ہوئی، لیکن اس کو ریکٹیفائی کیا پیپلز پارٹی کی اپنی گورنمنٹ نے، اور اچھا جب پیپلز پارٹی کی دوسرا ٹینیور آیا تو یہ سارے کیسز ہیں کھلے، اور پیر مظہر کو ٹینیور بھی نہیں ملا، تو دوسرے جو منسٹر آئے یہ پورے ڈاکومنٹس کورٹس میں پیش کیے گئے، اور ان 38,000 لوگوں کو جاب سے بے دخل کیا گیا۔ اس کے بعد اچھا جو ابھی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہیں، اب پورے پاکستان کا مجھے پتہ نہیں، لیکن میں کہہ سکتی ہوں کہ سنس لاسٹ 5 ایئرس جو ٹیچنگ فیکلٹی اپوائنٹ ہوئی ہے وہ IBA سکھر ہمارا ایک بڑا معتبر جی جی ادارہ ہے، کو سونپا گیا ہے کہ وہ ٹیچرز کی پراپر ٹیسٹنگ کر کے ٹیسٹ پاس کرتے ہیں، اسکریننگ اس کے بعد انٹرویو کے بعد، تو اب دوبارہ ایجوکیشن میں جو پرائیویٹ اسکول ہے اس سے بہت زیادہ اچھے اور بہتر اساتذہ سرکاری اسکول میں آ گئے ہیں میرٹ کے بنیاد پہ۔ تو اب لاسٹ 5 ایئر میں ایجوکیشن سیکٹر میں خاص طور پہ پرائمری اور سیکنڈری لیول پہ اور کالج لیول پہ بہت کم کوئی ہوں گے، لیکن ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں میرٹ پہ اپائنٹمنٹ جی کیونکہ یہ اچھا پاکستان ہے، اس میں 15% پہ جو اس میں بھی اپنے ٹیچرز جو اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے وہ ایک تو میرٹ پہ ہوئی ہے، اسی لیے جی پرائمری اسکولس جو ہیں لوگوں میں ایک مسکنسپشن بھی ہے سے جو سرکار کے اس وقت بہتر ہے ٹیچرز کے حوالے سے۔ دوسری یہ بات ہے، آپ نے کوشچن کیا کہ جو کچھ پڑھایا جا رہا ہے وہ ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہا، وہ کریکٹر بلڈنگ نہیں ہو رہی، تو جی آپ کریکولم کا کانٹینٹ دیکھیے کیا پڑھا رہے ہیں ہم بچے کو اچھا انسان بنانا تو سکھاتے ہیں، بے شک 5 وقت نماز پڑھ لو، اس کے بعد جگہ پہ سمو دیے، نام کو اخلا دے رہے ہیں، نہ ہم ان کو سچی تاریخ پڑھا رہے ہیں، نہ سوشل سائنسز پڑھا رہے ہیں، ہم سوشل سائنسز کے نام پہ وہ جھوٹی پاکستانی جی ہسٹری بالکل تاریخ پاکستانی اسٹڈیز پڑھا دیتے، تو کس طرح وہ کورلیٹ ہوگی یہ ساری جگہ اس کا کانٹینٹ، تو کیا کرے گا؟ دوسرا آپ کی سوسائٹی میں جو ریلیجیوسٹی بڑھ گئی ہے، جو مذہبی انتہا پسندی بڑھ گئی ہے، جس نے سارا فوکس یہ کر دیا ہے کہ بس اگر آپ آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے، شاید انٹرنیٹ کا آپ کو شاید مسئلہ ہے ابھی بھی۔
Hello. आपके ऊपर फर्ज ही नहीं है कि आप अच्छी नौकरी करें, आपके ऊपर फर्ज ही नहीं है कि आप रिश्वत ना सॉल्यूशन के तालीम के मसाइल का। तो ये एक लेकिन ये चीज जिसपे हम भी मुतालबा करते रहते हैं कि कम से कम आपके पास एजुकेशन थिंक टैंक हो, जिसमें आप ओपिनियन ले, सारे एजुकेशनिस्ट को बुलाएं, उनसे ओपिनियन ले और कोई पॉलिसी फॉर्म करें, फिर आप ब्यूरोक्रेट्स को दें कि ये पॉलिसी है, इस पे काम करें। ब्यूरोक्रेट्स पॉलिसी बना के देते हैं, 2 साल में चेंज हो जाता है, फिर पॉलिसी चेंज हो जाती है। अच्छा, दूसरा एक जो पाकिस्तान में मार्शल्लाह रहे हैं, अभी हमारे प्रोग्राम का वक्त, आपका भी रात हो गई है काफी, खत्म होने वाला है, तो आई डोंट वांट टू कीप यू एंगेज फॉर लॉन्ग टाइम। तो एक जो यूनिवर्सिटी की एजुकेशन पे जाते हैं, और वैसे रिलेटेड तो ये प्राइमरी एजुकेशन से भी है, कि हमारे जो डायलॉग का जो कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान में, वो बिल्कुल खत्म हो गया है, चूंकि मार्शल्लाह रहे हैं, कोई इंस्टीट्यूशंस बिल्डिंग नहीं है। अगर आप पुराने जमाने में देखें तो जितने भी पाकिस्तान के अच्छे पॉलिटिकल लीडर्स रहे हैं और बड़े जो नाम पैदा जो किए, जैसे एनएसएफ का बड़ा रोल रहा है पाकिस्तान की पॉलिटिकल लैंडस्केप पे कराची में, तो उसके बाद से जब से यूनियंस नहीं है, जो चूंकि सिंध गवर्नमेंट तो इंडिपेंडेंट है, शायद वो मुझे अंदाजा नहीं है कि शायद ये फेडरल सब्जेक्ट है या ये प्रोविंशियल है, तो स्टूडेंट यूनियंस नहीं है हमारे मुल्क में। जो डिबेट सोसाइटीज होती हैं स्पेशली यूनिवर्सिटीज लेवल पे, तो डायलॉग का माहौल खत्म हो गया। उसको आप किस नजर से देखती हैं कि इसको होना चाहिए तो क्यों होना चाहिए, नहीं है तो उसका क्या इम्पैक्ट आ रहा है? देखिए, आपने खुद ही बयान कर दिया कि ज़ियालत के बाद एक जो हमारा रियासती निज़ाम है, वो नॉन डेमोक्रेटिक फोर्सेस के हाथ में है। अब नॉन डेमोक्रेटिक फोर्सेस किसी भी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन को, जहाँ पे आपकी डेमोक्रेसी स्ट्रेंथ नहीं हो, अगर आपके तालीमी इदारों के अंदर डेमोक्रेटिक यूनियंस होंगी, तो डेमोक्रेसी की सीट्स हो जाएंगी। आपके समाज से डेमोक्रेटिक लीडरशिप आएगी। जैसे आपने देखा कि पुराने दौर में आपके सारे सियासी लीडर्स स्टूडेंट यूनियन से आए हुए, अब आपके जी वडेरे आ रहे हैं, वडेरे का बेटा आ रहा है, फिर वडेरे के बेटे का बेटा आ रहा है, और सारा इल्जाम दिया जा रहा है कि मूर्सी सियासत हो रही है। लेकिन ये कोई नॉन डेमोक्रेटिक फोर्सेस से क्वेश्चन नहीं कर रहा कि इसकी तरफ समाज को किसने धकेला हुआ, लीडरशिप का फुकदान क्यों क्रिएट हुआ है और लीडरशिप क्यों क्रिएट नहीं होने दी जा रही। तो स्टूडेंट्स यूनियन बहुत बड़ा एक नर्सरी है जमहूरियत की, जहाँ पे जमहूरियत की बीज पड़ती है और वहीं से ही आपकी तनावर दरख्त निकलता है। तो नॉन डेमोक्रेटिक फोर्सेस को ये इदराक है कि अगर स्टूडेंट्स यूनियन एस्टेब्लिश हो गई, तो ये जो आपके बार बार मार्शल आ जाते हैं, कभी हाइब्रिड निज़ाम आ जाता है, कभी सेल्फ सेंसरशिप आ जाती है, उसके जी लिए मज़ाहमत पैदा होगी। आप खुद देखें कि जब एमआरडी की तहरीक चली थी तो मज़ाहमत कितनी थी, लेकिन जी अब बिल्कुल। पीडीएफ चलिए तो वो मज़ाहमत कहाँ है, कितने लोग गिरफ्तार हुए हैं, कितने जेलों में गए हैं, कौन से जेल को भरो तहरीक चली है, ऐसी कोई बात नहीं हुई है जहाँ पे आप सामने आए हैं, आपने डंडे खाए हैं, आपने जेलों में गए, आपने खुद तहरीक चलाई कि हम जेलों में जा रहे हैं। तो ये सारा जो एक समाज के अंदर था, वो स्टूडेंट्स यूनियन की वजह से था, और स्टूडेंट यूनियंस के ना होने की वजह से सियासत जो है वो जो समाज के अंदर जमहूरियत है वो अपनी जड़ें नहीं पकड़ रही। और इस पूरे आपकी पूरी अगर गवर्नमेंट भी जमहूरी आ जाए, लेकिन सोसाइटी में जमहूरियत जब तक नहीं आएगी, जब तक आपके इदारों के अंदर जमहूरियत नहीं होगी, तो जमहूरियत मुस्तहकम नहीं हो सकेगी। तो ये मैं तो बहुत बड़ी फेवर में हूँ स्टूडेंट यूनियन की। जब से 2012 में जामिया सिंध के अंदर एक प्रोफेसर कत्ल हो गया था, जिसके खिलाफ एक तहरीक चली थी, जिसको मैं ही लीड कर रही थी, क्योंकि आई एम प्रेसिडेंट ऑफ सिंध यूनिवर्सिटी टीचर्स एसोसिएशन। तो मेरे जी 4 नुकात थे। एक नुकता यह था कि इस वाइस चांसलर को हटाओ, दूसरा था कि कातिलों को गिरफ्तार करो, तीसरा था कि जामियात के अंदर से फोर्सेस को हटाओ, और चौथा था कि यूनियंस बहाल करो। और इसके ऊपर हमने पूरे सिंध की यूनिवर्सिटीज 1 महीने के लिए बंद कर दी थी। उसके बावजूद ना यूनियन बहाल हुई, ना फोर्सेस निकली। तो तो क्या अब मसला क्या है, क्यों नहीं हो रही यूनियन बहाल? सिंध गवर्नमेंट पावरलेस है या बिल नहीं है? देखिए, अब पाकिस्तान में आपको पता है कि डिसीजंस करने वाली कुव्वतें कौन सी हैं, और गवर्नमेंट जो है, इतनी कोई भी गवर्नमेंट इतनी एम्पावर्ड भी नहीं है, इतनी पावरफुल भी नहीं है। वो थोड़ा बहुत झगड़ा मोल लेते हैं, लेकिन 100% नहीं आते
کیونکہ وہ ان کو پیراٹائز کرنا پڑتا ہے کہ کس پہ چلا جائے. ایک تو جی یہ بات ہے. دوسری بات ہے کہ جامعات کے اندر جو ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے, ہائر ایجوکیشن کمیشن بھی نہیں چاہ رہی کہ یونیورسٹیز کے اندر اسٹوڈنٹ یونینز بنے. اس کے بعد جامعات کے اندر جب وائس چانسلرس ہیں وہ بھی اسٹوڈنٹس یونین کے خلاف ہے, کیونکہ جب اسٹوڈنٹس یونین بن جائے گی تو وائس چانسلرس کی جو اجارہ داری ہے, مونوپولی ہے, وہ بھی ختم ہو جائے گی. تیسرا فیکٹر یہ ہے کہ پاکستان کے جو اصلی حکمران ہیں وہ نہیں چاہ رہے کہ جامعات کے اندر آپ کے اسٹوڈنٹس یونینز بحال ہو. جب تک اور سیاسی پارٹیاں ہماری جمہوریت کی بات اس وقت تک کرتی ہے جب تک وہ اقتدار میں نہ ہو. جب تک ان کو اقتدار مل جاتا ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ جمہوریت کامیاب ہو گئی, قائم اور دائم ہو گئی. اس سے زیادہ جمہوریت کو مستحکم کرنے کے لیے اور جو اقدامات چاہیے اس پہ وہ کمپرومائز کر لیتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس یونینز, ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے جو ایشوز ہیں وہ ہمیشہ کمپرومائز ہو جاتے ہیں, پاور گیمز میں کہیں نہ کہیں پہ نیگوشیٹ ہو جاتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے بڑی گفتگو بڑی کمپریہنسو کی سندھ کے ایجوکیشن سسٹم کے بارے میں. تو آئی ہوپ کہ انشاءاللہ آپ سے جو ہے مستقبل میں رابطہ رہے گا, اور بہت سارے جو آپ کے ادر ٹاپکس ہیں, ہیومن رائٹس اور وومن امپاورمنٹ, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اور میرا مقصد ہی یہی ہے کہ جو سندھ کے جو عوام ہیں اور جو سندھ کے لوگوں کی جو سوچ ہے وہ پاکستانی نیشنل میڈیا پہ آئے, اور جو اردو میڈیا ہے اس پہ آئے. چونکہ ایک بڑا ڈسکنیکٹ میں نے محسوس کیا ہے کہ سندھ کا جو ریئل وائسز ہیں وہ نیشنل میڈیا پہ یا اردو میڈیا پہ نہیں اپیئر ہوتی یا ان کو موقع نہیں ملتا. تو انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا اور دوسرے ٹاپک پہ بھی آپ سے بات ضرور کریں گے. ناظرین, یہ تھا آج کا ہمارا ہائیڈ پارک, اور ڈاکٹر صاحبہ کا بہت بہت شکریہ, انہوں نے جوائن کیا ہمیں. تو آپ ہمارے پروگرام کو ضرور دیکھیے گا, اپنے کامنٹ دیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں. اور آج کل کرونا پاکستان میں پھیلا ہوا ہے, تو آپ پاکستان میں جو کرونا کے SOPs ہیں اس پہ آپ فالو کریں اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ.